أجيت أجيت يا بطرة رب العطاف اس نعمت الہیت اس لطف خدا بندی تے جتنا بھی شکر ادا کیتا ونی کم ہے کہ اللہ دی ذات نے سب کو معصوم امام عطا فرمائے جنہاں کو دنیا والوں نے امامت عطا نہیں کیتی جس ذات نے مصطفیٰ کو مصطفیٰ بنائے اسی ذات نے مرتضیٰ کو مرتضیٰ بنائے شہید متحر ایک دن درگاہ بشر قدید ہو بے محراب شب شہید ادھے انبیاء دی تاریخ دا مطالعہ کرو کہیں نبی کی زندگی جو جہیں نہیں ملتی جہیں دی آمد کعبے دے اندر ہوئے شہادت محراب دے اندر ہوئے نازم بے حسن مطلق ہو حسن ختام تو اے ابو طالب دا بچڑا پہلے آواز جیاں اللہ نے کہیں کو آواز عطا نہیں کیتا تیرے اختتام جیسا اللہ نے کہیں نبی کو اختتام عطا نہیں کیتا برادران کثرت نال ممبر دے اوتے سن چکے ہو اور مورخین آل محمد نے لکھا امیر المومنین علی دی آمد قابج شہادت مسجد دے اندر لیکن تھوڑی جی دقت دی ضرورت ہے کدا سوچنے جو علی دی آمد ہی کعبے دے اندر شہادت دی خدا دے گھر آمد دی خدا دے گھر اس کا فلسفہ کیا ہے اس کا راز کیا ہے کہ علی اکھ کھولیے تا اللہ دا گھر ہا جے اکھ بند کیتیے تا پھر بھی اللہ دا گھر ہا فرزند ابو طالب نے دنیا کو پیغام دیتا ہے یاد رکھو علی دی زندگی دا کوئی ایک لمحہ بھی اپنی خاطر نہیں علی آیا ہی فقط خدا دی خاطر ہے علی دا آنا فقط اور فقط توحید خدا دی خاطر مقصد خدا دی خاطر اس واسطے تا فرمیندے ہیں نا اگر کوئی آ کے پوچھے چاہے جی کہ مولا جنت کے نام پسند کرے سو یا مسجد جی کتنی محبت ہے تیرے امام کو اللہ دے گھر نال علی کا کتنا مزاج مل گئے اللہ دے گھر نال فرمیندے جنت کے مسجد وچ واہنا علی زیادہ پسند کرے نے یہ جنت جو باساں میرا نفس خوش ہو سی جی مسجد جو باساں تا علی دا خالق خوش ہو سی سدا او گھرانے جڑا اپنی مرضیاں اور رضامہ تے اللہ دیا رضامہ کو مقدم کر دیا جناب فاطمہ بنت اسد عزت علی مزدور بی بی نو حکم ہوئے رجوع کرو بیت اللہ دے پاسے جدہ چلیے نا علی دی مادر گرامی پہنچیے بیت اللہ دے قریب کعبہ مکفل نظر ہے بیت اللہ نو تالا لگا ہوا دروازے کو ہٹ کے بی بی پشت والے پاسوں آئیے دست دعا کی تن بلند اپنے رب نال کیتیاں علی دی ماں نے چند گالیں اور دنیا نا کو دسے سی جو رب نال سدا تعلق کتنے ایویں ہاتھ بلند کر کے بی بی نے خطبہ پڑھے فرمایا یا رب انی مؤمنۃ بکا بالا بالا اس پوری کائنات وچ
اگر کوئی مستور تیری وحدانیت تے یقین رکھ دیے تو فاطمہ بنت اسد تے یا رب انی مؤمنۃ بکا پرنا لا تیری وحدانیت تے ایمان میں رکھ دیا وکل ما جاء من عندك من کتب و رسل پروردگار جتنی کتاباں اور جتنے رسول تیری ذات نے نازل کیتے انہاں دے اُتے ایمان میں رکھ دیا تیسری گل فرمائی وانی مصدقۃ بکلام جدی ابراہیم الخلیل پروردگار جیڑا کلام تیری ذات نے میرے ڈاڈے ابراہیم تے نازل کیتا ہے اس دی تصدیق میں کرے دیا اترے گلاں کرن تو بعد اہلی ماں نے ایک واسطہ دیتا ہے خالق لم یظلم یا رب انی مؤمنۃ بکا پر مدد تیری وحدانیت تے ایمان میں رکھ دیا دوسری گل وکل ما جاء من عندک من کتب و رسل تیسری گل انی مصدقۃ بکلام جدی ابراہیم الخلیل چوتھی گل بھی کی ہے واقع حق المولود الذی فی بطنی ایک واسطہ ہے اس مولود دا اس عزت والے بچے دا جڑا اس وقت میرے شکم میں ہر ہاری کے میری مشکل کو دور فرما اہلی کی عظمت دا پہلا واسطہ اہلی کی ماں نے دیتا ہے روایت کے لفظ ہیں برادران ان بی بی دے حق تلے ہیں یا قد ان شکا علی زہر ہی کعبے دی کنگ پشت کن پھٹ گئی فداخلت فاطمہ تو فی ہے اہلی کی ماں کعبے دے اندر گئی ان تازہ کل ہائے روایت کا دیئے این دیوارا بلین نہ کوئی اندر اللہ بہر آ سکتا نہ بہر اللہ اندر آ سکتا صحیح پہ کتاب نے اس روایت پہ تھوڑا جی ہم تبصرہ کیتا ہے ادھر آمان اللہ مرد نے مستور ہے ابو طالب دی بیوی ہے اہلی کی ماں ہے بونجا فٹ اس ویلے کعبے کی دیوار بلند رہی جدہ پھٹ دی دیوار کو دیکھے ڈھان دی دیوار کو وے دیا مردہ دے حوصلے مک رہے تھے اے مستور دیوار پھٹی ہے بی بی ہٹی نہیں تے اکھاں بدھی ہے پھٹ دی دیوار کو دیکھ کے بی بی دے قدم پیچھا نہیں ہٹے اکھاں بدھ کے علی کی ماں نے دنیا نہ کو پیغام دیتا ہے یاد رکھو میں کسے فرار دی ماں نہیں میں علی حیدر کلام دی ابو طالب سردار قریش کوئی عام آدمی نہیں حضور والی بیوی کعبے کے اندر تنگ نہ ہوا نہ وزا نہ روشنی جنو سردار کوئی تالے توڑوں مزدور کو برآمد کروں ہر ایک کا چہرہ پریشان ہے علی کا بابا مطمئن نے ہر پریشان دے چہرے کو پڑھ کے اندر گھبراؤ نہیں آخری نبی کا پہلا جانشین کیا آخری نبی کا پہلا جانشین کیا آدھے ایک مقیسہ کی طرح درم دے موازنہ کی طرح درم دے حضرت عیسیٰ کی ماں نے کثرت نال تسا سنا ہو سی جو بی بی نے نکلی کعبے والے پاسے بیت اللہ والے پاسے بیت المقدس آواز قدرت ہے کہ مریم رکوائی اے ولادت کا نہیں تے عبادت کا نہیں میرا محترم بی بی کوئی پہلے جناب زکریہ دے گھر نہ رہندے بی بی دا پہلے مسکن بھی بیت المقدس تھا نص صریح قرآن گواہ ہے بی بی اس بیت المقدس وچ رہندے ہیں مگر جدا وقت ولادت ہویا آواز قدرت نے ہن پہلا پالنا میرا وہ گھرانا ہے جتنا نبی جمتے ساڑا وہ گھرانا ہے جتنا
नबुव्वत फुट दिए जिस मलाइका दी आमद रफ्त रहती है मैं मस्तूर हाँ हुण तक काबे के अंदर हुण तक बैतुल मुकद्दस के अंदर मैं मस्कर अता कीता है पालन वाला मैं किन वन्या आवाज कुदरत ये सामने लगी वई खजूरा के झाड़ी मैं अला कुल शय कदीर हाँ मरियम जदा भूख लगी ना इना खजूरा तो मैं हाथ बुलंद करे मैं अला कुल शय कदीर ताल के खोश के खुरमा के कड़सा जदा प्यास लगी इस खूह के किनारे वे दस्त बुलंद करे से मैं अल्लाह पानी की सतह बुलंद कर छुड़े सा बिरादरान नस से सही गवाह है जदा जनाब मरियम खजूरा के झाड़ च रहिए कुएं का पानी खजूरा के खुरमे जदा अली की मां आइए काबे की कंध ने रस्ता दिता है त्रै दिन तक जिबरील पह बंद रह गए कौसर का पानी आंदा रह गए जन्नत के खाने कौसर का पानी जन्नत के खाने तीसरी रिवाज कायनात की रहमत काबा के अंदर तशरीफ भेज गए अमीर मोमिनीन अली को हत्था पे चाया अपनी जुबान अतहर मासूम ने मुंह च रखी एक खुट्टी आते मासूम की खुट्टी का अंदाज हो रहे पढ़ा लिखा मजमा थोड़ी सारी खुट्टी का अंदाज हो रहे जना बच्चा जमे कोशिश करें दिन मामे या चाचे का दुआ उस बच्चे के मुंह च दाखिल करें दिन नहीं मेरे मोहतरम मासूम का यह अंदाज है आने वाले मासूम के मुंह च एक मासूम जरा अपनी जबान रख देना अल्लाह इल्म इमाम को नबुव्वत आने वाले बच्चे के सीने च पले पले दें असा क्या करें बेनमाज का जवाब बच्चे के मुंह च सट्टा पहले हजाक न मुजर असरा बच्चे के बदन सलाहियत कर पे वेंदे आओ तरह छी भी इमाम कर कुछ दिए मौला बता सब खुट्टी की में देनी है अगर बच्चा जम हो फरमेदन हन्ने को औलाद को बिल्कुल बदल हुसैन जरा गोद आबाद होगी के बच्चा जमी तो वो पहली खुट्टी मेरे डाडे हुसैन की कबर आली मिट्टी खाके शफा नाल दे नमाजी भी होती है आजादार भी हो सकता है हुसैन पहली गजा अपनी औलाद को दो खाके शफा ना पहले ईक नमूने खून खून हुसैन की तासीर पैदा हो सी नमाजी भी हो सी अजादार भी हो सी ऐं जनाबे अबू तालिब कनो हजूर अल्लाह की जात ने तब बेटा अदा कीते इना ना क्या रखसो फरमेंदन इंदा ना रखना मेरे बस च नहीं इंदा ना उगो रखसी जेने घर च हारे इसदा ना जरा बेदार थी के बासो इसदा ना वही रखसी जेने घर च आए इंदा मतलब है जो अबू तालिब दा राबता खुदा नाल रहंदा हा तुरन जनाबे अबू तालिब पहाड़े अबू कुबैस जिता आज दे आसार पे मिट दे सुबह की नमाज तो बाद अली दा बाबा पहाड़ अबू कुबैस ते पहुंच के अपने रब नाल कलाम शुरू की दिए फरमाने या रब हाजल अस्म दजी बल कमर मुब्तल अजी मुजी बैन लना मिन अमर कल खफी माजा तरा फी इस्म सबी अबू तालिब फरमाने या रब हाजल अस्म दजी ऐ सियाह रात दी सियाही दा खालिक रब वलकम अल मुब्तल अजी मुजी ऐ रोशन चांद दी रोशनी दा खालिक बैन लना मिन अमर कल खफी
اپنے مخفی رازاں جو میں کوئی سا ماذا ترا فیس میں زس سبی میں دا اللہ نے جڑا چن جیاں بیٹا عطا کی گئی اینا نام میں کیا رکھاں ہاتھ پہ غیبی جو آواز قدرت آئی یا اہل مصطفی نبی اے مصطفی نبی دا گھرانا خصیص تم من ولد الزکی میں اللہ کی طرفوں کے نیک بچڑا خانو مبارک ہوئے ان اسمہ من شامع من عینی میں اللہ نے بلندی دے مانا جو اس دا نام علی رکھ چھوڑے کیوں علی و نشتکا من العلی علی علی جو مشتق ہے میرا نام بھی علی ہے میرا نام بھی علی میں علی جدعا اس دا نام بھی علی میرا محترم ہتھاں پہ چاہ کے علم امامت و نبوت دیتا خلیل نحوی جنہ گرامر دیاں کتاباں لکھیاں عربی عربی رول دیاں کتاباں لکھیاں تے آخری وقت وچ مذہب اہل بیت قبول کر گیا ایں کلو سارے مہر نحو عرب دے قانون دان دے اگر کوئی اتنا دانا آدمی ہاں تے مذہب اہل بیت وچ کیا نظر رہی جو تائے بن کے تشیع کو قبول کیتے ہیں آج ہے میں تعصب کی عین اقتدار کے لیے دنیا کے بچ جنا قانون بنائے رہتے ہیں قانون دان کی زبان کی بدل دیتی رہتی ہے آج میں جتنی مشکل مسئلے کی پھنسا میں کلام علی کو رجوع کیتے میرے سارے مسائل حل تھے ادھے وقت میں پڑھ دنیا علی کی زندگی جو ہر مشکل حل ہوئے دیئے آیا علی بھی کہیں کنو گئے اپنی مشکل حل کرانے واسطے ادھے میں پوری تاریخ عرب وچ بڑا بہت مطالعہ کیتا ہے میں کو علی کہیں دے دروازے سے چلتا ہوں یا نظر نہیں آیا ادھے اس کے ناؤہ علی کل و احتیاج الکل الیہ ادن ہر کہندا علی دے پوہے کے علم دی بھیک منگن آنا و استغنا اوہ علی دے کل اور علی دا کہندے پوہے کے ٹر کے نہ منگنا حاصل علم انہو امام الکل اے چیز دلالت کرے دیئے علی آسمان رہتا بھی امام علی زمین رہتا بھی امام الکل اے چیز دلالت کرے دیئے پہلا مفسر قرآن جناب عبداللہ یا جناب ابن عباس اہل سنت لکھیے روایت ادنے مفسر قرآن کیویں بنے توجہ ہے میرے پاس کیویں بنے مفسر قرآن ادنے نبی کھجور تناول پہ فرمائے تے گٹھلی کھجور دی نبی اکرم نے پھینکی ابن عباس نے زمین پہ نہ منجن دیتی نبی کی چوسی ہوئی کٹلی کو چوسا تے سینے دے وچ علم دا سمندر ٹھاٹھا مار کے پے گئے ادھر ذرا انصاف دی اکھ نال دیکھو جڑا نبی کی چوسی ہوئی کٹلی کو چوسے او مفسر قرآن بنتا ہے تے جڑا نبی کی زبان کو چوسے او نہ دے کے قرآن بالخصوص جڑے نوجوان بیٹھے اتنا علم و عمل دا پہاڑ علی کی زندگی ٹوٹل 63 سال 34 سال امیر المومنین علی نے بطون دے بابے نال گزارے 29 سال علی نے بطون دے بابے کو بعد گزارے انہاں 29 سالاں دے وچ 5 سال علی کی مظلومی کی خاموشی 4 سال علی کی ذہنی خلافت جڑے 34 سال نبی دے پٹھے گزرے اوہد بھی ہے بدر بھی ہے خیبر بھی ہے خندق بھی ہے
سال گزرے آخری چار سالوں کے دور جنگ جمل جنگ نہروان جنگ سفیر یہ 34 سال علی کی زندگی میں جڑے نبی کے اٹھے گزرے سارے ممبر پہ بیان کیتے رہتے ہیں کیونکہ یہ شان بھی ہے فضلیں بھی ہیں علی کا وسطا ویلا بھی ہے مگر جی 29 سال خون کا سمندر حسین کے بابے عبور کیتے نا یہ دکھ سارے ممبر پہ بیان نہیں کیتے رہتے 29 سال کی زندگی تو میری قوم کے نوجوان بالکل غافل ہیں کیوں چھوڑا علی مدینہ کیوں گئے امیر المومنین کوفے وجہ کیڑی ہے علی دی مدینہ کو چھوڑن دی برادران دو وجہ مفسرین نے لکھی ہیں مورخین نے لکھی ہیں 5 سال امیر المومنین علی کا تعارف مجہول ہو گیا نسل بدل گئی ہیں انہوں نے کوئی پتہ نہیں کہ بطون دے باب نے علی کا تعارف کیڑے لفظ کرایا تھا مزاج بدل گئے ہیں علی کی عظمت بھول گئے ہیں علی کچھ کرنا بھی چاہتا تھا یہ نوجوان نسل آڑے آتی ہے بلد الشیخین مکہ اور مدینہ شیخان دا شیخ مشہور ہیں کوئی سیاسی فیصلہ علی کرے نا مزاحمت ہو دیے مذہبی فیصلہ کرے نا مزاحمت ہو دیے کہیں بدعت دے اوپر علی تلوار مارنا چاہ رہا مزاحمت ہو دیے دوسرا سیاسی فیصلہ کچھ گورنر علی نے معذور کیتے کچھ باقی رکھے جڑے باقی رکھے حبیب ابن منتجب یمن کا گورنر ارشاد کا صحاب خلفاء راشدین کے دور وچ بھی ایک گورنر رہا مگر علی مولا نے اپنے دور وچ معذور نہ کیتا خط لکھ کے آتے نا اے حبیب ابن منتجب میں علی کے کو معذور نہیں کریں گا تے باقی رکھتا وجہ یہ ہے کہ میں علی نے نظر امامت دا بٹھے اج تک تائیں کہیں مخلوق خدا تے ظلم نہیں کیتا اور علی کو عادل مزاج لوگاں نال بڑا محبت اور پیار کرے گا تیری عدالت مجبور کرے گی جو میں تینوں گورنر تے باقی رکھاں اور معذور ہونے والے گورنر وچوں معاویہ بن سفیان جس نے اپنی معذوری قبول نہ کی تھی خلیفۃ المسلمین عمر کے نام پہ نام علی مولا جنگ کرنے واسطے ٹرے ہر بصرہ دے قریب ہن پہلا گروہ ناقصین جنہاں بیعت کر کے علی کی بیعت تروڑی اوہداں دے طالبن جو علی کنو گورنریاں گھنسوں اس واسطے بیعت کی تونے اپنا حق علی کے حق پہ رکھونے مگر جدا علی نے عدالت کا مظاہرہ کیتا اس ویلے نہ علی کی بیعت توڑ کے حسین دے بابے دے قافلے کو گھیر دیتا جنگ تھئی جمل دی وفادار ساتھی علی دے مارے گئے ڈھیر سارا نقصان ہویا سارے سارے امام کو ای فرصت حاکم شام نو پتہ لگے جو علی میرے پاس لشکر کشفیہ کریں گے وہ اپنی فوجاں بھیجیاں حال جمل تو فارغ نہ ہوئے یا سفین کے مماؤں کے تلوار ٹوٹیاں مار گئے علی دے سجن انہاں دے وچوں مہربانی نکلے انہاں دے درمیان جنگ ہوئی ہن علی مولا حضرت میرے نال جلو میں شام ون تے لڑنا علی دی نظر وچ آمن والے حالات کربلا دا صحرا بھی ہے کوفے دا دربار بھی ہے شام دا بازار بھی ہے علی حکلا مارے نا دلو میرے نال میں من کے دشمن خدا پہ دشمن دین نال جنگ کرنی ہے مگر طبقہ اشراف جڑے ہمیشہ عہدہ تے پجاری ہیں سجنیں دے علی نے مگر سیاست مزاج چاپلوس مزاج عہدہ تے طلبگار پیسہ دے طلبگار ان امیر المومنین علی دے حق بغیر رسیاں دے بن دیتے پڑھو نہج البلاغہ اے 29 سال علی نے اپنی غربت دیا مجلسا آپ پڑھی ہیں خطبہ نمبر 27 جب تھک پہنا علی تے ہر کہیں کو آکھا نے میرے نال جلو میرے وفادار مارے گئے
ਉਹਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਖੂਨ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਆਖ ਸਕਦਾ ਉਹਨੂੰ ਧੀ ਦੀ ਚਾਦਰ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਹੱਕਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਅਲੀ ਨੇ ਹੱਕਾਂ। ਨੌਜਵਾਨ ਯਾ ਅਲੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਆਸਾਨ ਹੈ, ਅਲੀ ਕੋਲੋਂ ਮਦਦ ਮੰਗਣਾ ਆਸਾਨ ਹੈ, ਅਲੀ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਣਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ। ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਸਦੇ ਮਿਲੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਅਗਰ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਫਾ ਚੜੀ ਦੀ ਕੂਫਾ ਉਹ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਨਰਮ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਕਈ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਵਾਬ ਨਾ ਦਿੱਤਾ, ਲਸ਼ਕਰ ਜਰਾ ਤਿਆਰ ਨਾ ਹੋਇਆ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਅਲੀ ਨੇ ਦੁਆ ਮੰਗੀ, ਫਰਮਾਇਆ ਅਲ ਹਿਕਨੀ ਬਿਮਨ ਹੁਵਾ ਅਹੱਕੁ ਮਿਨਕੁਮ। ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਥੱਕ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਸੱਜਣਾ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਫਾ ਕਰਕੇ ਹੱਕ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰੇ। ਕੌਮ ਬਿੱਲਾ ਵਕਤ ਸਿਫਤਾਂ ਇਹੀ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀਆਂ, ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਜੀ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਹਾਂ ਚ ਹਾਂ ਮਿਲਦੇ ਹਨ। ਕੌਮ ਬਿੱਲਾ ਹੈ ਮਯਾਮੀ ਨੂਰ ਰਹੇ, ਉਹ ਫਕਤ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ ਅਲੀ ਕੋ ਦੋਸਤ ਨਾ ਰੱਖਦੇ, ਉਹ ਦਿਲ ਨਾਲ ਅਲੀ ਕੋ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਮਗਾਜੀ ਉਲ ਹਿਰਵੇ ਹਲੀਮ ਤੇ ਬੁਰਦਬਾਰ ਤਬੀਅਤ ਦੇ ਹਨ। ਕੋਈ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਲੁੱਟਿਆ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਕੋ ਦੇਖਦੇ ਹੋਇਆ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਛੁੜੇਦੇ ਹਨ। ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਕੂਫੇ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬਹਿਤੇ ਆ ਗਏ ਆਇਨਾ ਲਕਮਾਨੀ ਅਲਜ਼ੀਨ ਰੱਕਬੁ ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਮਜ਼ਾ ਵਾਲਾ ਹੱਕ, ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੇ ਅਲੀ ਦੀ ਉਹ ਸਜਾ ਜਿਨ ਤੁਰ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੱਕ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਹਨ। ਬਮਜ਼ਾ ਵਾਲਾ ਹੱਕ ਔਰ ਹੱਕ ਦੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗਰਦਨਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਆਇਨਾ ਅਮਾਰ ਮੇਰਾ ਅਮਾਰ ਦਿਨ ਗਏ, ਆਇਨਾ ਬਨ ਪੈਹਾਨੀ ਮੇਰਾ ਇਬਨ ਪੈਹਾਨੀ ਦਿਨ ਗਏ, ਆਇਨਾ ਤੁ ਸ਼ਹਾਦਤੈਨ ਮੇਰਾ ਤੁ ਸ਼ਹਾਦਤੈਨ ਦਿਨ ਤੁਰ ਗਏ। ਆਇਨਾ ਨਜ਼ਰਾ ਵਹੁਮਿਨ ਇਖਵਾਨਿਹਿਮ ਅਲਜ਼ੀਨਾ ਤਾਅਕਦੂ ਅਲਲ ਮਰੀਆ, ਕਿਨ ਦੈਨ ਅਮਾਰ ਦੇ ਅਮਾਰ ਹੈ ਸਾਥੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੌਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਆਹਦਾ ਕੀਤਾ ਹਾਂ ਮੁਹੱਬਤ ਅਲੀ ਤੇ। ਅਸਾਂ ਜੀਸੂ ਵੀ ਅਲੀ ਦੀ ਖਾਤਿਰ, ਅਸਾਂ ਫਰਸੂ ਵੀ ਅਲੀ ਦੀ ਖਾਤਿਰ, ਪਰ ਅਲੀ ਫਰਮਾਨੇ ਬਹੁਤ ਰੇਦਾ ਬੇਰੂਸ ਹੀ ਮਿਲਤ ਪਾਜਰਾ ਮੁਹੱਬਤ ਅਲੀ ਦੇ ਜੁਰਮ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਰ ਕਲਮ ਕਰਕੇ ਫਾਸਿਕੀਨ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਨੇ। ਅਬੇ ਅੱਲਾ ਇਕਮਾਨੀ ਕੌਲ ਸੁਮ ਜ਼ਰਬ ਬਿਯਦਹੀ ਅਲਾ ਲਹਿਯਤਹੀ ਸ਼ਰੀਫਾ ਤੇ ਕਰੀਮਾ ਨੌਹੇ ਬੁਕਾਲੀ ਅਖਦੇ। ਮੈਂ ਅੱਖੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਮੰਜ਼ਰ ਦੇਖੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਲੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਆਪਣੀ ਰੀਸ਼ੇ ਹੱਥ ਹੱਥ ਤੇ ਰੱਖੇ, ਫਾਤਾ ਅਲ ਬੁਕਾ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਬਾਬੇ ਦੀਆਂ ਮੂੰਹਾਂ ਨਿਕਲੀਆਂ। ਸੁਮਾ ਕਾ ਕਮਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਰੋਂਦੀਆਂ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਅਲੀ ਦਾ ਦਹਾ ਅਬੇ ਅੱਲਾ ਇਕਮਾਨੀ ਅਲਜ਼ੀਨ ਤਲਬੁਲ ਕੁਰਾਨ ਫਾਤਮੂ ਹੋ ਕਿਨ ਤੁਰ ਗਏ ਮੇਰੇ ਉਹ ਸਜਣ ਜਿਹੜੇ ਫਜਰ ਦੇ ਵੇਲੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਫਤਦੱਬਰੁਲ ਫਰਜ਼ ਆਪਣੇ ਫਰਾਇਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੌਰ ਫਿਕਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਜਿਹੜਾ ਦੀ ਚੜਦਾ ਹਨ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦੇ ਹਨ ਕਿ ਕੋਈ ਹੁਕਮ ਅਲੀ ਐਸਾ ਰਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਜਿਹਦੀ ਤਾਮੀਲ ਅਸਾਂ ਨਾ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ। ਵਾਹ ਜੋ ਸੁਨਤ ਸੁਨਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਨ, ਵਾਮਾਤੁਲ ਬਿਦਅਤ ਬਿਦਅਤ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਦਖੂਲ ਜਿਹਾਦ ਫਾਜਾਬੂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਸਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਵਾਸਿਕੂ ਬਿਲ ਕਾਇਦ ਫਤਬੂ ਹੋ ਅਲੀ ਦੀ ਕਿਆਦਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜਾ ਇਤਮਾਦ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਮਕਾਬੀਲੋ ਬਿਲ ਹੱਕ ਮੇਰੇ ਉਹ ਸਾਥੀ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਚ ਜਿਹੜਾ ਹੀ ਨਿਕਲਦਾ ਹਾਂ ਹੱਕ ਨਿਕਲਦਾ ਹਾਂ। ਮਤਾਰੀ ਕੋ ਲਿਲ ਬਾਹੀਏ ਕਦਮ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਉਹ ਬਗਾਵਤ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਨ ਮੈਂਦੇ। ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਨੂੰ ਦੇਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕਹਿ ਗਰੀਬ ਦਾ ਹੱਕ ਨਨ ਖਾਂਦੇ, ਕਹਿ ਗਰੀਬ ਦਾ ਮਾਲ ਨਨ ਲੁੱਟੇਂਦੇ, ਲੋਕ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰੇ ਨਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਮੈਂਦੇ ਹਨ। ਫਸਾ ਬਿਲ ਬਿਲ ਉਕਬਤ ਦਾਇਮਾਂ ਦੇ ਬਲ ਕਰਾਮਾ ਦਿਲ ਬਾਦਰਾ ਅਲੀ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਚ ਸਾਥ ਦੇਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਦੁਨੀਆ ਚ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਏ, ਆਖਰਤ ਚ ਵੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਏ। ਐਨਾ ਕੌਮ ਅਲਜ਼ੀਨਾ ਦਉ ਇਲ ਇਸਲਾਮੀ ਫਕਾਬਿਲੂ ਹੋ, ਉਹ ਲੋਕ ਕਿਨ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿਹੜੇ ਅਲੀ ਹਕਲ ਮਰੇ ਸੀ ਤੇ ਅਸਾਂ ਅਲੀ ਕੋ ਜਵਾਬ ਦੇ ਸੋ। ਵਹੀ ਜੂ ਇਲ ਜਿਹਾਦ ਫਵਾਲਹੂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਜੋ ਅਲੀ ਦੇ ਆਉਣ ਵੇਲਾ ਆ ਗਏ ਦੌੜ ਪਾਉਂਦੇ ਹਨ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ। ਫਵਾਲਹੂ ਨਿਕਾ ਇਲਾ ਔਲਾਦੇ ਹਾ, ਉਹ ਇਵੇਂ ਭੱਜਦੇ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਸਹਰਾ ਚ ਕਾਫਲੇ ਤੋਂ ਨਿਕਲਦਾ ਹੋਇਆ ਬੱਚਾ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਭੱਜਦੇ ਭੱਜ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ। ਬਸਫੋ ਸੁਯੂਫ ਅਹਮਾਦਹਾ, ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਤਲਵਾਰ ਨਯਾਮ ਚ ਕੱਢ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਹਨ। ਆਗੇ ਐਸਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੋ ਅਲੀ ਤੇ ਔਖੀ ਬਣ ਵਜੇ, ਅਲੀ ਹੱਕਲ ਦੇਵੇ ਸਭ ਨਯਾਮ ਚ ਤਲਵਾਰਾਂ ਕੱਢਦੀਆਂ
ਫੇਰ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਤਾਂ ਖਬਰਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਈਆਂ ਤੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਐਲੀ ਆਪਣੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲਾ ਦੇ ਆਓ ਸਾਫ ਆਪ ਬੈਠੇ ਦੱਸੇ ਦਿਨ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਜੰਗੇ ਸਕਰੀਨ ਵਿੱਚ ਨਹਿਨਾਮਾਨ ਵਿੱਚ ਐਲੀ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਗਏ پیٹ پشتنا لگ چکے ہیں سفر الوان من السحر تہجد کی نمازاں پڑھن دی وجہ تو جاب جاب چہروں دے رنگ زرد ہو گئے ہیں ظہر الشفاعت من الدعاء فجر کی نماز بعد دعا مگ مگ کے انہیں دے ہوں خشک تھی گئے ہیں اولئک ایمانی الظاہرون اے علی کو تنہا چھوڑ کے ٹر گئے فحق لنا نظم الیہم اجنا وفادار واسطے ایدی انہیں پیاسا ہے جنہیں سہارا کا بھٹکا مساتے پانی واسطے پیاسا ہمیں ونا عزل ایدی آلا خدا کے ہم میں نصدنا دی جو گئی دے ہوتے حق افسوس دے ہوتا ملینا پت فرمین الفیاء عجبن عجبا افسوس ہے موں کی تو بیٹھے میں کبلا لے پاسے کچھ چاہے ری مولا کیلی شہد افسوس ہے فرمین الفاللہ یمیت القلبا دشمن باطل تے متحد نظر آتے ہیں پر تفرقوں کے قوم انحق کے قوم میرے منن والے حق تے متحد نظر نہیں ہیں بس میں آخری فراز پہنچ گیا زیادہ تھکاؤنا نہیں چاہتا یہ جملے قوم نہ سنائے کہ ایلی سینے کے بندہ یا طوفان غم آتا فرمیتا کہ جدر مائی نہ دعا تھا نا فائزا عمر تو تم بسیل الہیم فی سیفے جدا میں کہنا گرمیاں نے بچ جلو میں دشمن خدا پر جنگ لڑ گئے میرا ساتھ دیو میں کو آتی مولا کن تم حاضر ہی ہمارا تلغے تھے مولا اندارے پر ٹکتے اینی زدم دی گرمی ہے آم ہلنا جو سب سے خاندہ ہر اتنی مہدر پر لے جا جو ایک گرمی ہے گزر رہے ہیں اور میں نے فائز آمد کو کم رسے رہے لئے ہی شتا میں انتظار کی تے جدا سردیاں میں موسم ہے میں کہ پہلے دن جلو میں شام جمان کے لڑنے دشمن خدا نہ کم کم حاضر ہی ہم آمالا تو خیز آتے ہیں مہدر اینی تھڑ ہوئی ٹھوٹ دیئے آم ہلنا جب سے خاندہ بڑھ مصاب کو اتنی کا اجازت دینی چاہیے جو کہ سردیاں گزر رہی ہیں فرمین فائزہ کم تو میرے حرم والقرب تفرون جنہ تسا ایلی کی خاطر سردی تے گرمی پر تاہت نکے کر سکتے فبلہ من السیف احد ایلی اللہ کی قسم چاہ کے بیا دے جرا میں دی خاطر گرمی پر تاہت نہیں کر سکتا او میں دی خاطر بدن تے تلواری پر تاہت نہیں کر سکتا تو سردی میں میں دی خاطر تلوار پر تاہت کرے سو کہتا رکو مرد اللہ دی اتنی اطاعت کرے گئے ساری رات گزر میں دیے میں اللہ دی اطاعت کرے نا تو سب میری اطاعت بھی کرے دے وسائر اہل شام میں یا اللہ شام اللہ دہات کے اللہ دے نام
فرمانیاں کر دیں گے وہم یقینونہ اس دے باوجود بھی وہ اس کی اطاعت کریں گے وہی نظر آتے ہیں تو سہیلی کی اطاعت نہیں کریں گے اہل شام اپنے حکمران کی اطاعت کریں گے وہی نظر آتے ہیں باقی دعا پہ حق چکرے نہ بلند فرمانے نہ انی مظلومن منزقو بزار رسول اللہ مظلومی کا اثر ہے حسین کی مظلومی مہینہ دلال اکبر دیا کڑی جوان چپ کر کے اللہ دے رہ دے دا رہ گئے اگر علی نہ وفا کرے نا حسین دا گھر گھر نہ لٹ گیا حسین دے تیرے کڑے جوان کر بلا دے نہ کس نہ اگر حسین دے باپ نے امت وفا کر لیا او نوجوان اپنے مزاج کو تابع کر حکم علی دے میرے اندر سکر دے میں تے خلاص پڑھنے نہیں پڑھ سکدا تقاضائے بشریے حسین کا سارا نقصان باپ دی مظلومی ہے اے جو چڑھ بیٹھے رمضان دا چند اٹھتے اس کو سہیلیے دے دستور جو چھوٹے بچے ہی نہ اٹھی پاؤں دن ضد کریں دن جو اسی روزہ رکھسوں یہ مات تھوڑے کے واجب کوئی نہیں بچہ ضد کریں دے چھ یا سات سال دا بچہ اور شریف ہو جنہ کو گھر دینا نہیں ہر لحظ بعد ماں جام پانی کا گھر کے نہیں دیے بچلا کرے تو روزہ واجے کوئی نہیں نہیں چڑھ گئے گرم زمین ہی آج بھی ماں چھ سال کا دسا پتر نہیں دیکھ سکتی اور میں کہنا قربان کرا دہویں کے گھر دی دی کے چھ مہینہ کا پتر ہے بطول دینی نو جھولی چھپا کے آدھی بیٹھے آسمارا نٹھڈا پانی پی دیے آپ جا
ਜਿਹੜੇ ਘੋੜੇ ਤੇ ਹੁਰਮ ਲਿਖਵਾ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਸੀ ਇਹਨੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਡੇ ਕਮੀਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਾਂ ਜੈਨ ਮਾਂ ਦਾ 18 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮਾਰੇ ਨਾ ਉਹ ਛਾਂ ਤੇ ਵੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਤੇ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਪੀਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹਦਾ 13 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮਾਰੇ ਛਾਂ ਤੇ ਵੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਤੇ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਪੀਂਦਾ ਹੈ ਕਮੀਨਾ ਇਹ ਦੱਸਾਂ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਮਾਰੇ ਰਬਾਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਤੋਂ ਜਿਹਦਾ ਇਹੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣੇ ਨਾ ਹੁਰਮ ਨਾ ਦੇ ਮੁਖਤਾਰ ਤੈਂ ਮਾਰਨਾ ਹੈ ਮੈਂ ਮਰੀਜ਼ ਪਾਣੀ ਦਾ ਸਦਕੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂ
زمین میں حق مار جا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وجاه محمد صلى الله عليه وسلم.